हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए हम लोग का पार्ट नंबर 13 की तरफ चलते हैं। जब से अलीज़े की कॉल आई थी कि वो लेट आएगी, तब से वो खुशगुमान हो चुकी थी कि शायद सब ठीक हो चुका है। वो उसके लिए बहुत ही खुशनुमा ख्वाब बुनने लगी थी, लेकिन वो ये ना जानती थी कि ख्वाब तो शायद टूटने के लिए ही होते हैं। बहुत खूबसूरत है ये मंजर। वो उसे लिए फार्म हाउस का कोना कोना घूम रहा था जब बाएं तरफ बने हुए गज़ेबो का खूबसूरत मंजर देखकर वो मोहब्बत रह गई थी और बेसहारा बोली। उसने उसके देखते हुए चेहरे पर नजरें जुमाई। क्या देख रहे हैं? उसकी नजरों के इर्तिकाज से घबराकर उसने सवाल किया। आपकी नजर उतार रहा। उसके जवाब पर वो ब्लैश हुई। मुझे गज़ेबो देखने दे। उसे गोया उसे पटरी पर लाना चाहा हो। आप अपना काम करें, मैं अपना काम करता, उस पर नजरें जुमाए हुए कहा। वो नासमझी का तासा देते हुए भी अपने चेहरे पर बिखरे रंग महसूस कर सकती थी। चले आए लंच कर लें पहले, उसने दो टोक अंदाज में कहा। लेकिन उसने उसे कुछ कहना चाहा, लेकिन उसके चेहरे के तासर तोबा। वह बड़बड़ाती हुई आगे बढ़ी। ये टिपिकल बीवी वाले गट्स आपने कहाँ से सीखे? मैं तो आपको बहुत ही मासूम समझता था। उसकी महसूस संजीदा आवाज़ गूंजी। वो मजाक भी ऐसे लहजे में करता था कि अगले का हुआ शायर उसकी बाबत के कदम थमे। लेकिन आज का यह दिन वो सब भूल कर गुजारना चाहती थी। सो खुद को कंपोज करती वो उसके हमरा डाइनिंग हॉल में आई। जे जे वो भी खाने से फारग हुई थी कि किसी के जोर से चिल्लाने की आवाज़ पर उसने डर कर फौरन मुकाबले पड़ी हुई कुर्सी पर बैठे हुए जहाँ के बाजू पर जगड़ते हुए उसकी तरफ देखा तो उसने फौरन उसके कंधे पर हाथ रखते हुए गोया तसल्ली दी हो। ये लम्हों की बेहतियारी थी, लेकिन इस बेहतियारी का अंदाज़ा उन्हें तब हुआ जब बाहर से आया वह फर्द हाल के दरवाजे पर बुत बना खड़ा उसे दिखाई दिया था। उसके बैग गिरने के बाद पर वो चौंके और फिर होश का ख्याल करते हुए फिर पोजीशन का ख्याल करते हुए वह फौरन पीछे हुई, जबकि उसे इसी तरह पे महसूस अंदाज में बैठा उसे देखने लगा था। प्लेजेंट सरप्राइज भाभी, वो चकता हुआ करीब आया। आपके चहेते हाथ से आपकी और आपकी बेगम की कसम देकर आपके बारे में पूछा, तब जाकर उसने बताया। जहाँ के गले मिलते हुए पुरजोश अंदाज में बोला और फिर अलीजे के सामने सर झुकाया तो वो घबरा कर पीछे हुई। ना महसूस अंदाज में जहाँ के पीछे चुप गए। उसके ऐसे रद्दमल पर वो होंठ खो गया। जहाँ ने नरमी से उसका बाजू पकड़ते हुए सामने किया। अलीजे जिस जोरेस है, स्टडी के लिए लंदन होता है, शायद अभी सीधा इधर ही आया है। उसे तारीफ करवाए तो वो हल्का सा मुस्कुराई, जबकि वो अंदर से परेशान थी कि न जाने वो क्या सोचे उसकी वहाँ मौजूदगी को लेकर। लेकिन वो बहुत ही नॉर्मल था और कुछ देर में उसे मुकम्मल तारीफ करवा चुका था। वो इसलिए सोफे पर बैठा हुआ शामांचे के एक एक फर्द पाए फोटो तारीफ महसूसियात बता रहा था कि जहाँ जबकि जहाँ खामोशी से देखे रहा था। मैंने उसे इतना देखा जितना देखा जा सकता था, मगर फिर भी दो आंखों से कितना देखा जा सकता था। उसकी आंखों का पुरतपिश इर्तिकाज उसकी तवज्जो भटकाने का बायस बना था। शाम के 4:30 हो चुके थे जब सुरेश चला गया और शाह उसे लिए फिर से एक तरफ चल दिया। एक कमरे के सामने खड़े होकर वो उसकी सिमत मुड़ा। मैं चाहता था कि यहाँ इधर मैं आपको तब लेकर आऊँ जब आप पर मेरी मोहर लग चुकी हो, लेकिन आज मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ के चप्पे चप्पे पर आपकी यादें नक्श हों, इसलिए यहाँ लाना पड़ा वक्त से पहले। उसने निगाहें सामने दीवार पर मरकूज करते हुए लफ्ज़ अदा किया और कमरे का दरवाज़ा खोला। कमरा क्या था? गोया लग्जरी पैलेस था। सेटिंग एरिया, उसके पर्सनल एरिया, नरमो गुद्दास डार्क कलर के कारपेट जिसमें पाँव दरसते जा रहे थे। कमरे में ब्लैक और ग्रे का कम्बिनेशन था। तभी उसकी तवज्जो कमरे में लगी हुई अपनी इन लार्ज सफ़ेद रंग के लिबास में तस्वीर पर गई। उसे पूछने की जरूरत ही न पड़ी, क्योंकि वो जानती थी कि यह तस्वीर उसकी मरी की है। अपनी तस्वीर के साथ लगी सियाल लिबास में उसकी शानदार तस्वीर ने उसे बताया कि यह कमरा इस शानदार शख्स का है। ये मैं चाहता हूँ कि आप कभी भी खुद से दूर ना करें, उसे मेरी मन्नत का धागा समझिएगा। वो तस्वीरों को देखने में इतनी मगन थी, उसकी आंखों में जलने लगी थी। तभी उसकी सुलगती सरगोशी उसके कान में गूंजी तो चौंकी और देखा तो उसके हाथ में एक खूबसूरत सी चेन थी जो डायमंड के नगों से सजी एच लफ्ज़ को इतनी खूबसूरती से डिजाइन किए हुए थी कि वो पल को मोहब्बत रह के उसे चेन का हुक खोलते हुए उसकी तरफ मुतनज़िर नजर से देखा तो वो सर झुका के कि गोया इजाज़त देगी हो। और आज वाकई इस वक्त जो कुछ वो उससे मांग चुकी थी उसके बाद उसे रोक नहीं पा रही थी। उसे उसकी तरफ झुकते हुए एक हाथ से उसके बालों को इकट्ठा किया और फिर धीरे से उसके सरायदार गर्दन की जिनत वो चेन की। उसकी सुलगती हुई उंगलियों के लम्स ने उसे बदन में फिरसी से दौड़ा दी थी। चेन का हुक बंद करते उसके गर्दन पर झुका। उसके सांसों की तपस से वो पिघलने लगी। थैंक्स रूपेंसल। वो धीरे से उसके कान की दो अपने होंठों से छूता हुआ सीधा हुआ तरफ तरफ गई थी। उसकी तरफ देखना चाहा, लेकिन उससे पहले ही उसके सुलगते लम्स ने उसकी आंखों को बोझल सा काट दिया। वो झुका, उसकी तरफ थी आंखों पर मोहर रखा। उसके लबों का सुलगता हुआ लम्स उसे लजने पर मजबूर कर गया और उसने उसकी शर्ट कांधे से पहुंची। हैदर, उसकी बीची सी आवाज़ गूंजी। ये कौन पुकारा है अदम इतनी चाह से, एहसास से बर्तरी से मुफ्ताह हो गया हूँ, उसे बेसाता कहते हुए अपने लब उसकी दमकती हुई पेशानी पर रखते हुए गोया मोहब्बत की महर लगा दी हो। वो जो चीख चीख कर बयान करेगी कि तुम चाहे मोहब्बत से इनकार ही क्यों ना हो, ये मेरी मोहब्बत की मोहरें
تمہیں پل پل اس محبت کی یاد دلائیں گے جو آپ دفن کرنے جا رہی ہیں۔ اس کی شرط دبوچے گویا اسی کے اس سہاری کھڑی تھی۔ اس کے اندر اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی سخت نہ رہی تھی۔ وہ دھیرے سے سیدھا ہوتا ہے، دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھاما اور پاگور دیکھنے لگا، گویا حفظ کرنا چاہ رہا ہو۔ اس کی پرتپش نظر سے وہ قطرہ قطرہ پگھلنے لگے۔ وہ دھیرے سے اس کے چہرے پر جھکا۔ جب وہ بول اٹھی، گھر جانے کا وقت ہو گیا۔ اس کی دھیمی سی لدرتی آواز اس کے دل کو چیر گئی۔ تو گویا وقت ہجر آن پہنچا تھا۔ وصل کے لمحات اتنے مختصر تھے۔ ہجر کا حیلہ منہ پھوڑے اس کی ہوشیاں نکلنے کو کھڑا تھا اور وہ بے بس تھا۔ اس کا دل مٹھی میں جھکنے لگا تھا، چاہنے کے باوجود زنجیروں سے جکڑا ہوا، وعدوں اور قسموں سے جکڑا، بے بس اور بادنصیب انسان، کیونکہ وہ کچھ بھی نہیں کاٹتا تھا۔ جدائی کا لمحہ آن پہنچا تھا۔ اس کے بالوں میں چہرہ چھپائے وہ اپنا درد لفظوں کی صورت میں اس کے کانوں میں انڈیلنے لگا۔ تب وہ زب کھوتی ہوئی اس کے سینے پر سڑک کے غبار نکالنے لگی۔ وہ تڑپ تڑپ کر روتی ہوئی اس کی شرٹ بھگونے لگی۔ اس نے ہلکا سا سر جھکاتے ہوئے اپنے سینے پر منہ چھپایا، اس کی چھڑ کو ساتھی سے جکڑے ہوئے اس نازک سی لڑکی کو دیکھا جس کی رگ رگ میں بسی تھی، جسے بچھڑنے کا احساس ہی جان لیوا تھا۔ وہ مسلسل ہچکیاں بھر تھی جب اس نے اچانک اپنی پسلیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے اپنے مضبوط بازو کے شکنجے میں ایسے جکڑا کہ اسے لگا کہ اس کے سینے میں پیوست ہو جائے گی۔ سسکاری لی تو وہ چونکا اپنی گرفت نرم کرتے ہوئے اسے چھوڑے بغیر کچھ پل اس کی پیشانی سے پیشانی ٹکرائی، اسے محسوس کرتا رہا اور پھر پیچھے ہٹا۔ پیچھے ہٹتے سے یوں محسوس ہوا کہ گویا دل پر پاؤں رکھا ہو۔ اس نے نہ چاہ کر بھی اپنے آنسو سے اسے سب کچھ بیان کر دیا تھا جو وہ چھپاتی تھی، اور اس کی نفرت کا دعویٰ بھی بڑے درے کا درا رہ گیا تھا۔ اپنی تمام چیزیں سمیٹتی اس کی طرف الوداعی نظر سے دیکھنے لگے۔ کبھی سجا لوں تجھ کو آنکھوں میں، کبھی تسبیح میں پرویا کرو۔ جب اس کے لفظوں میں آنکھوں میں نمی سے بڑھتی تھی جسے چھپانے کے وہ روح بدل کر بولی، آپ شادی کے بغیر کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی وہ آگے بڑھا، اس کے ہونٹوں پر اپنا انگوٹھا رکھا۔ بس اتنی ظالم نہ بنے، کچھ میری بھی سن لے۔ میں شادی کروں گا، ضرور کروں گا، لیکن آپ سے کروں گا، کیونکہ آپ کسی اور سے شادی کر ہی نہیں سکتی۔ اگر ایسا کرنے کی کوشش بھی کی تو میں ہونے نہیں دوں گا۔ اس کے چہرے پر گرم سانسوں کی گرماہٹ اور اس کی جنونی کیفیت نے اسے لرزا کر رکھ دیا۔ وہ لرز کر پیچھے ہوئی، اس زہر سے بچنے کو فوراً حاجت دروازے کی طرف قدم بڑھائے۔ تو اچانک جو کسی دن مجھے مڑ کر دیکھے، میں تجھے عمر کا ٹھہرا ہوا لمحہ لکھوں۔ اس کے بڑھتے ہوئے قدم ٹھٹکے، تھمے اور تھم کر رکے، اور پھر گویا سب کچھ رک گیا ہو۔ جب اس کے لفظوں کا پاس رہتے اس نے بڑھائی ہوئی نظر سے اس کو دیکھا، اور پھر یکا یک اس کی آنکھوں کے سامنے وہ پھسلتی ریت کی طرح اس کے ہاتھوں سے اس کی زندگی سے نکلتے چلے گئے۔ نہیں، علیزے کی طرف نہیں جانا، مجھے کچھ عرصے کے لیے لندن جانا ایمرجنسی، جب واپسی ہوئی تب جائیے گا۔ لٹے پلے انداز میں جب اس کی واپسی ہوئی تو سب سے پہلے پوچھے جانے والا سوال اس کے آڑے کی منت تھا جو کہ رکو کو چیر گیا۔ اس کے سرد آواز اور ویران آنکھوں میں چپتے ہوئے تاثر نے ان کے دل دہلا دیے تھے۔ لندن کیوں؟ سب کا بے سادہ سوال۔ کام ہے مجھے، پرسوں جا رہا ہوں، آ کے ڈسکس کر لیجیے گا، دو ٹوک اور سرد آواز میں کہہ کر وہ شکستہ قدموں سے وہاں سے نکلا، اور اس کے قدموں کی شکستگی نے انہیں انہونی کا احساس دلایا۔ کہتے ہیں کسی انسان کے اٹھتے قدم اس کی کیفیت کی عکاسی کرتے ہیں۔ خوشی میں سرشار قدم، غم میں نہ ڈال قدم، لیکن اس کے قدم شکستہ تھے کیونکہ اس کی امید ٹوٹی تھی۔ اور پھر وہ چلا گیا۔ اسے ٹھیک 3 دن بعد جب اسے یہ نیوز اسکرین پر دیکھی تو اس کا دل مٹھی میں جکڑ گیا۔ وہ ساکت نظر اسکرین کو گھورے جا رہے تھے جب مرینا کی آواز پر چونکی، جب یہ سب طے پا کے آئی ہو تو اب اس طرح تشتر کیوں ہو؟ سب کچھ ہوائش کے مطابق ہی تو ہو رہا۔ پرسوں جب وہ مٹے میک اپ، بکھڑے حلیے اور سرخ آنکھوں کے ساتھ گھر میں واپس آئی تو اس کی حالت دیکھ کر وہ سب سمجھ گئی تھی، لیکن کچھ نہ کہا۔ لیکن اب رہ نہ سکی تو بول اٹھی۔ اس کی بات سن کر اس کا دل سسک اٹھا۔ دل میں کہیں دور اس کی جدائی کا درد زور سے جاگا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکا۔ کیوں کیا ایسے علی سے؟ کیوں؟ یقین تو رہتی۔ اس کے سوال پر وہ ضبط کھوتی ہوئی چیخ اٹھی۔ کیا دیتا ہے یقین؟ آپ کو دیا؟ اس یقین نے آپ کی بیٹی کا ساتھ، سالے کو ملنا، ان کا بیٹا واپس، ماما بابا آ کے واپس۔ اس نے اس کی روح کو کھینچی۔ نہیں نا، اس نے استحضائیہ کہا، کچھ نہیں دیتا یہ یقین، اور میں نہیں کر سکتی یہ سب، نہیں پڑھ سکتی کسی کی موت کا باعث، کبھی نہیں۔ وہ چلائی۔ نفرت کرتی میں اس سے، کیوں آئے ہے وہ میری زندگی میں، کیوں نفرت ہے مجھے۔ وہ روتی چلاتی کمرے میں بھاگی۔ اسکرین پر ابھی بھی اس کی روانگی کے مناظر دکھائے جا رہے تھے، سیاہ سوٹ، آنکھوں میں حیرانگی، گارڈز کا جھرمٹ اور فل سیکیورٹی، لیکن وہ بے نیاز سا سامنے نظریں مرکوز کیے چلتا جا رہا تھا۔ اس کی نگاہوں کا سرد تاثر اور ویرانی سب سے نمایاں تھی۔ وہ سسکتی ہوئی بہتی آنکھوں سے نیوز کاسٹر کی آوازوں سے پیچھا چھڑاتی ہوئی سینیاں چڑھتی جا رہی تھی۔ کمرے میں آ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اچانک نوٹیفیکیشن کی آواز پر اس کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی۔ نہ جانے دل نے کس کے ہونے کا سگنل دیا تھا۔ اسے لپک کر موبائل پکڑا تو وہ وائس تھا۔ اسے لڑتے ہاتھوں سے وہ اوپن کیا تو آنے والی اس کی آواز دل کے تار ہلا گئے۔
تو سفر میرا ہے، تو ہی میری منزل، تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل۔ وہ بہتے آنسو سے اس کو سننے جا رہی تھی، اس کے کانوں میں زریز کی آواز آئی، بھابھی آپ نے جے کو گانا گاتے نہیں سنا، گاتے کم ہے لیکن جب گاتے ہیں جان لے لیتے۔ ابھی وہ اسے یوں ہی لگ رہا تھا، اسے شاید اپنے جذبات ان الفاظ کے ذریعے اس تک ایسے طریقے سے پہنچائے تھے کہ وہ پاگل ہو گئی۔ موبائل وہیں پر پٹاتی ہوئی وہ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے فرش پر بیٹھی بلکنے لگی۔ وہ جہاز کی سیٹ سے ٹیک لگائے بیٹھا گزرے لمحوں کو سوچ رہا تھا جب جہاں نے اسے اپنے ساتھ لے جانے سے منع کیا۔ تم کہیں نہیں جاؤ گے ہاں، تمہیں یہیں رہنا ہے، سب کا خیال رکھنا ہے۔ وہ تھما اور پھر روح موڑتے ہوئے بولا، لیزے کا خیال رکھنا ہے، اس کی سیکیورٹی سب سے اولین کام ہے تمہارے لیے۔ اس نے تاثرات چھپاتے ہوئے کہا، سر آپ نے ہی کہا تھا کہ آپ سے زیادہ بابی میم کی بات کو فوقیت دی جائے، تو یہی سمجھے کہ بابی میم کی بات کا مان رکھتے ہوئے میرا آپ کے ساتھ جانا ضروری ہے، یہ ان کی ریکویسٹ تھی۔ اس نے موزم انداز میں کہا تو وہ ساکت ہوا، لیکن پھر رک گیا اور سر جھٹکتے ہوئے کچھ نہ پوچھا۔ اسے پھر سے گزرتے لمحے کی یاد تڑپا گئی کہ کیسے اس نے محبت ہوتے ہوئے اس کی محبت کو ازمائش میں ڈالا، اور جہاں تک ان کی سیکیورٹی کی بات ہے، آپ کے کہنے کے مطابق اس کو اس کی نیشنلٹی کے ذریعے ہی ایلیگل کام کرنے کے جرم میں اریسٹ کروایا دیا گیا ہے۔ اب وہ 5 سال سے پہلے نہیں نکل سکتا، لیکن ہم اسے ٹارچر کر کے میم کی بھتیجی کا پتہ نہیں کروا سکتے، اس کے لیے اس کا ہونا ضروری تھا، تو اس لیے اسے جسٹ اریسٹ کروایا ہے۔ اس کی نقل و حمل ہمیں ان محترمہ تک لے کر جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ بپی میم کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل ٹیم ریڈی کر دیا اور ان کے گارڈ کے کیمریز بھی لگوا دیے۔ اسے تفصیلاً اسے بتایا۔ اس منظر کو سوچتے ہوئے اس کی آنکھوں کے سامنے کا منظر یک لحظ بدلا اور ایک نازک وجود اس کے سامنے ابھرا جو برائی ہوئی آنکھوں سے سراپا التجا بنا کھڑا تھا۔ ہان تم کیوں جا رہی ہو؟ لالے کے ساتھ روتے ہوئے کہا، پہلی دفعہ تھوڑی جا رہی ہیں ہم مہرو بی بی، اور آپ کیوں پوچھ رہی ہیں یہ سب؟ اس نے بے حسی سے پوچھا۔ اس کے باپا اس نے زامی انداز میں اس کو دیکھا، وہ نظریں چور آ گیا۔ ہان لالا کیوں جا رہی ہیں اس طرح شادی کی بات چھوڑ کر؟ اس نے آپ کے سوال بدلا۔ پتہ نہیں، اس نے لا علمی کا اظہار کیا، تو جو وہ بہت ہی ضروری تھا۔ ہان مت جاؤ، اس کا دل انہونی کے خیال سے ڈر گیا تھا، یوں لگا تھا کہ اگر آج یہ چلا گیا تو لوٹ کر نہیں آئے گا۔ آپ پاگل ہو گئی ہیں مہرو بی بی، اپنے وقار کو یوں مت ضائع کریں، آپ کو زیب نہیں دیتا، اور آج کے بعد ایسی گفتگو سے پرہیز کیجیے گا۔ اس کے دل پر چرا کر لگاتا ہوا وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا، اور جہاں شاہ اور علیزہ اسکندر کے ساتھ وہ تیسرا فرد مہر ماشا تھی جسے وہ ہجر کا سام ڈسنے والا تھا۔ وقت کا کام ہے گزرنا، سو وہ گزرتا رہتا ہے۔ وقت سب سے بڑا مرہم ہوتا ہے، دل کے زخم بھر دیتا ہے۔ وہ بھی خود کو کمپوز کر چکا تھا۔ اسے آیا بھی 1 مہینہ ہوا تھا جب گھر سے واپسی کا پوچھا جانے لگا، لیکن اس کے ایک جملے نے شاہ والوں کی زبانوں کو تالے اور دل پر ضبط کی سلیں رکھ دی۔ آج کے بعد کسی نے مجھ سے واپسی کا پوچھا تو میں کبھی واپس نہیں آؤں گا، اور مجھے ملنے کے لیے اگر کوئی یہاں ادھر آیا تو میں ایسی جگہ جاؤں گا جہاں سے مجھے ڈھونڈنا آپ کے لیے مشکل ہوگا۔ اس کے 2 ٹوک انداز پر سب چپ کر گئے، لیکن سب یہ جان گئے تھے کہ اس کے پیچھے بڑی وجہ علیزہ اسکندر ہی ہے، لیکن وہ کچھ نہ کر سکتے تھے۔ اس کے بعد کبھی کسی نے اسے ایسی بات نہ کی تھی، دل چاہا تب بھی نہیں۔ 3 سال کا طویل دردناک عرصہ گزر گیا تھا۔ زجا اور علینا کی شادی بھی ہو چکی تھی۔ وہ دسمبر کی ایک ڈھلتی ہوئی صبح تھی جب وہ جاگی اور معمول سے ہٹ کر اسے موبائل پکڑا تو نوٹیفیکیشنز پر لاتعداد میسیجز شو ہوئے تھے۔ اس کا دل سکڑ کر پھیلا، اسے بے ساتھ تاریخ کو دیکھا اور پھر ٹھٹک گئی۔ دل میں کہیں پہ کھسک جاگی تھی۔ اسے میسیجز اوپن کیے تو توقع کے عین مطابق اس کی اور جہاں کی تصویریں تھیں۔ آج کا دن ان کی جدائی کا دن تھا، اور اس دن جہاں نے اس کے ساتھ اتنی تصویریں بنائی کہ وہ پاگل ہونے لگی تھی۔ اب گزشتہ 3 سالوں سے اس کا یہ معمول تھا کہ آج کے دن اسے کچھ تصویریں بھیجتا تھا، گویا یاد تازہ کرتا تھا۔ اس کی برتھ ڈے پر گفٹ کوریئر کرتا تھا جسے وہ دیکھے بغیر الماری میں رکھ دیتی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ مرینا نے ان کی گفٹ کا گھر میں کیا بتایا تھا، لیکن اس سے کبھی کچھ نہ پوچھا جاتا۔ ان 3 سالوں میں ان کا یہی تعلق تھا، وہ اسے نہ بھول پڑا تھا اور نہ ہی بھولنے دے رہا تھا۔ تصویریں دیتی وہ اپنے سے زیادہ اس کے چہرے پر نظر جمائے ہوئے تھی، اور اس بات سے انجان تھی کہ اس کی آنکھیں مسلسل گریاں جاری کر رہی تھی۔ علیزے نہ کرو یار، آج تم شاہ رخ کی مووی بھی نہیں دیکھ رہی، ایک جگہ پر رکھو نا، مسلسل چینج کر رہی ہو چینل، مزہ تو آنے دو۔ اس کی حرکتوں سے تنگ آتے علینا چیخی تو وہ بے دلی سے مسکرائے، بھابھی یا دل بہت ہی بے چین، کچھ اچھا نہیں لگ رہا، ایسے دل کو کوئی جج۔ وہ بیزار سے بولتے جا رہی تھی جب ایک چینل پر اس کے ہاتھ ہمیں دل رک سا گیا تھا۔ معروف شخصیت اور سیاسی رہنما احمد شاہ کے بیٹے جہاں حیدر شاہ کا لندن میں خطرناک ایکسیڈنٹ۔ جہاں حیدر شاہ کی حالت انتہائی تشویشناک، لندن کے منسٹر کا فوراً ہاسپٹل روانہ ہونا، پاکستان چیف آفیسر کا لندن کے لیے فوراً روانہ ہوا، ان کے گھر والوں کی ان کی مداح کی حالت
दर्दनाक। वो स्क्रीन को सकंदों से देखे जा रहे थे जिस पर हॉस्पिटल का मंडप दिखाई दे रहा था। हाई पुलिस फोर्स की नफरी, उसके गार्ड्स हलचल। जहां हैदर शाह का रात के 2 बजे इंतहाई धूप में रैश ड्राइविंग करने बायस बना था उसकी एक्सीडेंट का। उसकी आंखों के सामने सुबह के मैसेजेस घूमे जो 12 के बाद के थे। उसकी ऐसी हालत पर वो सब तशवीशनाक हुए, लेकिन वो किसी की भी सुनने बगैर लड़खड़ाते कदमों से उठी और चल पड़ी। उसके कान सुलगती हुई सरगोशियों से जल उठे। रुपेंद्र, मैं चाहता हूँ कि ये जुल्फे किसी तरह मुझ पर बिखरे। सफ़ेद रंग पहने देखकर कन्फर्म हो गया कि शादी का ड्रेस सफ़ेद होगा। शादी करेंगे मुझसे? मत करें ऐसा, मर जाऊंगा मैं। उसके वजूद पर उसके सुलगते हुए लम्स जागे। उसका बीकता हुआ चेहरा उसके लम्स से पुरतपिश हो चुका था। वो सबसे बेनियाज लड़खड़ाते उखड़ते कदमों से चलती जा रही थी। उसकी कैफियत उन्हें लजरा दिया था। तब उन पर इंकशाफ हुआ कि कहीं ये मरीज से इश्क ना हो। वो लड़खड़ाते कदम से कमरे में आई और वहीं दरवाजे टिक लगा हुए नीचे को बैठती जोर जोर से रोने लगी। उसका दिल दर्द की शिद्दत से फटने वाला हो रहा था। मोला, उसके दर्द से कुड़लाती चीन ने ऊपर को आती हुई मरीना का दिल पिरची पिरची कर दिया। उसे लग रहा था उसका दिल गम की शिद्दत से फट जाएगा। उसकी नजरों में सफ़ेद चादर में लिपटा उसका वजूद घूम रहा था। हान का बेजान जर्द मुजस्मा उसके अंदर लदती कैफियत पैदा कर रहा था। वो पल पल तड़प रही थी। अली से, दरवाज़ा खोलो। मरीना की आवाज़ आई, लेकिन वो सुध बुध खोई बैठी थी। उसके कान में उसकी जान लेवा सरगोशियाँ थी। शादी करेंगे मुझसे? करोगे ना? मैं ज़रूर शादी अलीज़ा सिकंदर से ही करूँगा। आपको मानना पड़ेगा मेरी मोहब्बत को। आप इतनी बड़ी सजा और अज़ियत मुझे नहीं दे सकती। आई वॉन्ट यू कॉल मी हैदर, हैदर, हैदर। उसके कानों में उसके लफ्ज़ों की बातकश थी। उसने बिलखते हुए घुट्टों पर सर रख दिया। उसका मोबाइल कब से रिंग कर रहा था, लेकिन वो बेनियाज बनी रही थी। लेकिन फिर एकदम से उसकी हार्ट बीट मिस हुई। धड़कनों ने इंतशार बर्पा कर दिया। वो लपकी और अपना मोबाइल पकड़ा। नंबर देखकर उसने धड़कते दिल से कॉल पिक की। मैं आपसे कि वह वादा वफा ना कर सका भाभी। मैं उनका ख्याल ना रख पाया। मैं उनके साथ होता तो शायद गम की शिद्दत में उनका साथ ऐसा ना होता। वो यूं ना पड़े होते। हान की आवाज़ ने उसे मंदबंद कर दिया। हान, वो हकलाई। लफ्ज़ गायब हुए। खा गई हैं आपकी याद भाभी। आप जानती हैं ना कि आज के दिन को ये सब आपकी वजह से हुआ। हान के शिकवे ने दिल को काट कर रख दिया। मैं उसने बोलना चाहा। दुआ करें कि ना इंसानियत के नाते ही सही आपके उसकी बात पर वो चला उठी। बस करें खुदारा, बस करें। आप जानते हैं सब कुछ कि आपको अजीज नहीं है। वो मेरे पास रहते तो कहीं के ना रहते। आप क्यों नहीं समझते? क्यों कोई मुझे नहीं समझता? कोई भी। रस्सी सुनते हुए फोन पटा और बिलखने लगे। 48 घंटों के तकलीफ और सब्र आजमा इंतजार के बाद मरीना ने उसे उसके होश में आने की इतला दी तो उसे लगा कि वो फिर से जी उठी थी। वो तब से अब तक कमरे से बाहर ना निकली थी, ना दरवाज़ा खोला। लेकिन अब मरीना की आवाज़ सुनकर उसने दरवाज़ा खोला तो उसने फौरन उसे पानी पिलाया। सबको यही तसल्ली थी कि ऐसा मंजर देख के वो अपनी नेचर की वजह से परेशान है, उसे तंग ना करे। सो सब परेशानी के बावजूद उसे कुछ ना कह पा रहे थे। उसकी वीरान व सर्द आंखें में मोबाइल की स्क्रीन पर जमी थी और ये तब से था जब से वो होश में आया था। दिल के किसी कोने में शायद ये हयात, ये उम्मीद उभरती कि वो मैसेज करेगी। लेकिन आज 7वां दिन था। उसका इंतजार इंतजार ही रहा। वो हकीकत का रूप न धार सका। उसकी आंखें जब से सूरत पड़ती जा रही थी। करती रही हैं वो फ़ोन जब तक आप होश में ना थे। उसके बाद हानि उसके सर ताजा देते हुए बात अधूरी छोड़ी। सर, मुआविया की कल आई है कि वो आने की जिद कर रही हैं और बाकी सब उतने तौक़ुफ़ के बाद बताया। मुआविया को मैं समझा लेता हूँ और बाकी सब खुद ही समझ जाएंगे कि मेरी वापसी के दरवाजे बंद हो चुके हैं। उसे ठंडे लहजे में कहा तो वो सारा हिलाता हुआ जाने को पलटा। हान, तुम्हारी भाभी मैम ने तुम्हें उस दिन ऐसा क्या कहा था कि तुम मेरे साथ ये हिज्जत दरबदरी झेल रही हो? उसके सर वाले से साकत किया। कुछ लम्हों बाद उसने हल्का सा मुड़कर उसको देखा तो उसकी नज़र दीवार पर मरकूज थी। सॉरी सर, लेकिन मैं नहीं बता सकता। उसे थूक निकलते हुए कहा और फौरन बाहर निकला। कितनी जालिम है आप। सूद समेत बदले वसूल करूंगा आपसे। रुपेंसल वॉलपेपर पर सजी उसकी स्याही बात में मलबूस तस्वीर को देते हुए सुरख व सर्द आंखें पीछे हुए होंठों से बड़बड़ाया। माँ मर रही है तुम्हारी बच्चे, रहम करो उस पर। बिस्तर मर पर पड़ी माँ की इल्तजाओं का वास्ता है। जहाँ एक बार उसे चेहरा दिखा जाओ फिर चले जाना। जोरा बेगम की बिकती हुई मलामती आवाज़ से उसके साकत दिल को हलचल मचाए। 5 साल 5 साल का तवील अरसा गुजर गया था। उसके घर वालों ने उसकी आवाज़ के अलावा उसकी तस्वीर तक न देखी थी। लेकिन आज सुनाई देने वाली दिल दहला देने वाली इस खबर ने उसके पत्थर दिल में शगाफ डाले। वो वादे को जफा करता हुआ इसी मुल्क वापस जाने लगा जिसकी ना वापसी के लिए उसने किसी से वादे किए थे। वो नहीं जानता था कि उसने ठीक किया या गलत, लेकिन अपनी माँ की ऐसी हालत का सुनकर वो रह ना सका और पाकिस्तान पहुंच गया वहीं इसी मुकाम पर। इस साल जमीन पर कदम रखते ही उसने बेहिसी की याद ने गलबा
اوڑھ لیا تھا، اس کی رگ رگ میں اس کی خوشبو پھیلنے لگی تھی۔ اس نے آج بھی اس کے سکارف نما رومال کو ہاتھ میں لپیٹا ہوا تھا جو 5 سال تک اپنی اصل رنگت کھو چکا تھا، لیکن یہ اس کے پیار اور جدائی کی نشانی تھی، اس لیے آج تک اس کے پاس تھی۔ اسے پاکستان آئے ہوئے 4 دن ہوئے تھے جب اسے علیزے کے اغوا ہونے کی اطلاع ملی۔ یہ اغوا علیزے کے لیے رکھی گئی خفیہ سیکورٹی سروس کے ایک آفیسر کی غداری کی وجہ سے ہوا، لیکن اس کی وجہ سے وہ آپس میں پھر سے اس مقام پر مل گئے جہاں پر دونوں کی شروعات تھی۔ اور تب اسے لگا تھا کہ اس کے لیے اب اس کی زندگی اور عزت کا رسک لینا بہت ہی مشکل ہے، تو اس نے ایک فیصلہ کیا، اس کی شادی کا فیصلہ، جس نے ان کی زندگی بدل دی، اور وہ ہزار رکاوٹوں کے بعد بھی ایک تھے۔